درود پڑھی اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت کا کلام میں آج آپ کو اپنا رب سناتا ہوں شاید یہاں سنایا ہوا میرے پر یاد نہیں وہ کلام سنیں گے آپ کو بڑا لطف آئے گا انشاءاللہ عیسیٰ علیہ السلام معجزے نبیوں کو عطا ہوتے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ یہ تھا یہ بھی تھا کہ آپ مردے سے فرماتے قم بإذن اللہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جائے کھڑا ہو جائے تو مردہ زندہ ہو جاتا اور گفتگو کرنے لگتا ہے یہ بہت بڑا بڑا معجزہ ہے مردہ زندہ کرنا تو معجزہ لیکن اس مردے کا بولنا کلام کرنا یہ کوئی معجزہ نہیں اس لیے کہ وہ بولتا ہوا مرا تھا اس لیے کہ اس کے پاس بولنے کی صلاحیت اللہ نے دی تھی اس لیے کہ اس کے پاس نطق تھا تو بولنا کوئی معجزہ نہیں زندہ کرنا معجزہ زندہ کرنا یہ معجزہ بولنا معجزہ نہیں کیونکہ بولنے والا جب مرا تھا تو بول کے مرا تھا لطف کی بات تو جب ہے کہ جس کو بولنے کی صلاحیت نہ ہو جس کو جس کے پاس نطق نہ ہو جس کے پاس کلام کرنے کی صلاحیت نہ ہو وہ کلام کرے یہ ہے لطف کی بات اب اس شعر کو سن لیجیے ہے لب عیسیٰ سے جاں بخشی نرالی ہاتھ میں ہے لب عیسیٰ سے جاں بخشی نرالی ہاتھ میں سنگ ریزے پاتے ہیں شیریں مقالی ہاتھ میں سنگ ریزے پاتے ہیں شیریں مقالی ہاتھ میں سنگ ریزے پاتے ہیں شیریں مقالی ہاتھ میں اور مالک کونین وہ مالک کونین کو پاس کچھ رکھتے نہیں ارے دو جگہ کی نعمتیں گئے ان کے خالی ہاتھ میں دو جگہ کی نعمتیں گئے خالی کا مطلب ایم ڈی نہیں ہے خالی کا معنی ہے یہاں صرف اونلی صرف ہاتھ میں دو جان کی نعمت ہے ان کے پاس کیا ہے مالک کونین گئے گو پاس کچھ رکھتے نہیں ارے دو جگہ کی نعمتیں گئے ان کے خالی ہاتھ میں سنگ ریزے پاتے ہیں شیشی مقالی ہاتھ میں سنگ ریزے پاتے ہیں شیشی مقالی شاہِ کوثر اپنے پیاسوں کا جویاں ہے ویسے تو دنیا کے اندر یہ قانون ہے دستور ہے کہ پانی کی پیاس لگی ہو تو کنویں کے پاس جانا پڑتا ہے کنواں نہیں آتا پاس کنویں کے پاس جانا پڑتا ہے لیکن حضور کے کرم کی کیا شان ہے ان کے جود و کرم کا دریا خود پیاسوں کو ڈھونڈتا ہے کدھر ہے پیاسا سیراب کر دو
تو امام کہتے ہیں کہ جود شاہ کوثر اپنے پیاسوں کا جویاں گیا، کیا عجب اڑ کر جو آ جائے پیالی ہاتھ میں، کیا عجب اڑ کر جو ہاتھ آ جائے پیالی ہاتھ میں، سنگ ریزے پاتے شیشی مغانی ہاتھ میں۔ کمال کا کلام ہے یہ، بتا دوں میں آپ کو، یہ ہاتھوں میں لکیریں ہیں کہ نہیں؟ ہمارے لکیریں ہیں نا ہاتھوں میں، آقا دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بھی ہتھیلی پاک میں لکیریں تھیں نا، تو لکیریں تھیں کیا؟ خط سرواسا، سیدھا سیدھا خط، سیدھی لکیر جو ہوتی ہے۔ حضور کے مبارک ہاتھوں میں یہ لکیریں ہیں کیا؟ فرماتے ہیں کہ یہ راز کی بات ہے، اس کو لکھنا بھی راز میں تھا۔ امام کہتے ہیں کیا لکیروں میں ید اللہ خط سرواسا لکھا، کیا لکیروں میں ید اللہ خط سرواسا لکھا، راہ اس یوں راز لکھنے کی نکالی ہاتھ میں، اور عامل حضرات جو ہوتے ہیں نا، عامل حضرات تعویذ لکھنے والے، ان کے پاس لوگوں کا بڑا رش ہوتا ہے، وہ کوئی جا کے کہتا ہے کہ اس کا نقش چاہیے، کوئی کہتا ہے اس کا نقش چاہیے، کوئی یہ چاہیے، کوئی وہ چاہیے، ایک جاتا ہے یار بڑا نقش تسخیر چاہیے۔ کیا چاہیے؟ نقش تسخیر، یعنی ایسا نقش دے دیجئے جو اپنے پاس رکھوں تو بس لوگ جو ہیں مسخر ہو جائیں اور میری طرف توجہ دیں۔ تسخیر، محبوب کی مبارک لکیریں کیا ہیں؟ امام کہتے ہیں کہ جس نے بیعت کی بہار حسن پر قربان رہا، جس نے بیعت کی بہار حسن پہ قربان رہا، ہے لکیر نقش تسخیر جمالی ہاتھ میں، ہے لکیر نقش تسخیر جمالی ہاتھ میں۔ اور مبارک ہتھیلیاں حضور کی، اپنوں کے لیے اٹھے تو کیا اور کافروں کے لیے اٹھے تو کیا؟ ہتھیلی تو ایک ہی ہے، لیکن جب مومن کے لیے اٹھتی ہے تو کیا اور کافر کے لیے اٹھتی ہے تو کیا؟ ابر نیسان مومنوں کو، وہ واقعہ یاد ہے نا، وہ آیا تھا عربی، وہ بدو آیا تھا، حضور بارش نہیں ہے، بارش کی دعا کیجیے، حضور نے دعا کی تھی نا، ابر نیسان مومنوں کو تیغوریاں کفر پر، ننگی تلوار ابر نیسان مومنوں کو تیغوریاں کفر پر، جمع گئے شان جمالی او جلالی ہاتھ میں، جمع گئے شان جمالی او جلالی۔ سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں، سنیے گا بڑا توجہ کے ساتھ، ذرا اپنے ماضی کی طرف جائیے گا، ہم کیا تھے، آج اللہ نے دیا ہے بہت دیا ہے، تو کوئی نہ کوئی وسیلہ بنتا ہے، کوئی کہتا ہے بس فلاں فلاں صاحب نے انگلی پکڑ لی، کوئی کہتا ہے بڑے بھائی نے انگلی پکڑ لی، کتنا انگلی پکڑنا محاورہ، اس نے سہارا دے دیا، اس نے انگلی پکڑی، بن گیا۔ اب جس کی انگلی حضور پکڑ لے، جس کی انگلی حضور پکڑ لے وہ کیا بنتا ہے؟
दस्तगीरे हर दो आलम कर दिया सिबतैन को, दस्तगीरे हर दो आलम कर दिया सिबतैन को, ऐ मैं कुर्बान जाने जा अंगुष्ट प्याली हाथ में, ऐ मैं कुर्बान जाने जा अंगुष्ट प्याली हाथ में, दस्तगीरे हर दो आलम कर दिया सिबतैन को, ऐ मैं कुर्बान जाने जा अंगुष्ट प्याली हाथ में, कुर्बान जाने जा अंगुष्ट क्या मूसा अलैहि सलाम क्या लो हजरत कलाम है। मूसा अलैहि सलाम के बारे में बड़ा है ना कि आपने जमीन पर जब आशा मारा तो 12 चश्मे जारी हुए, कितने क्या जारी हुए चश्मा समझते हो ना, चश्मा कितना होता है, चश्मा चश्मा छोटा होता है ना, चश्मा ज्यादा बड़ा तो दरिया, कितने चश्मे 12। अब सुनो इमाम ने हुजूर की मुबारक हथेलियों की लकीरों के बारे में कहा, हर खते कप है यहाँ ऐ दस्ते बेजाए कली, हर खते कप है यहाँ दस्ते बेजाए कली, मौजज़न दरियाए नूरे बेमिसाल हाथ में, मौजज़न दरियाए नूरे बेमिसाल हाथ में, मौजज़न मौजज़न दरियाए नूरे बेमिसाली हाथ में। सुबह आला हाथ से कलाम है, मैं काफी अरसे के बाद पढ़ रहा हूँ तो अशार भी मेरे जेन से जरा निकल गए हैं, तो उसके अशार के अशार तो उसके एक से बढ़कर है। अब हमारे पास ये कि शायद कोई नाथा ऐसा हो मुझसे मैं जो हदाय का बख्शिश रखता हूँ जेन तो रखना चाहिए, वैसे मेरे पास है लेकिन मेरे फोन के अंदर है, मैं फोन रख के आया, मैं रखता हूँ अपने पास, मेरे फोन के अंदर होती है सॉफ्टवेयर डला हुआ है, तो वो अशआर जहन से याद नहीं आ रहे, चले मक्ता पढ़ता हूँ, लेकिन मक्ता जो था ना ये वो किताब है इसलिए वो मफहूम वाज़ह नहीं होगा, लेकिन फिर मैं पढ़ लेता हूँ। हश्र में क्या क्या मजे वारफ्तगी के नूर रज़ा, हश्र में क्या क्या मजे वारफ्तगी के नूर रज़ा, लौट जाऊं पाके वो दामाने आली हाथ में, संगरेज़े पाते हैं शीरी मकानी हाथ में।